يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے. کل امرئ بما کسب رہین, ہر نفس اپنے کمائی کے عوض گروی میں رکھا ہوا ہے, گروی رکھا ہوا ہے. جب تک وہ نیک کمائی لے کے میرے پاس نہیں آئے گا میں اسے ضمانت دے کے نہیں چھڑاؤں گا. اچھے عمل نہیں ہے جاؤ جہنم, میرے پاس گروی ہو تم. ہاں یہ ہر ایک کو جاننا چاہیے, قاہ بڑا ہو کہ چھوٹا, وہ جو کمایا ہے اس پر تمہارا فیصلہ ہونے والا ہے. اچھا کمایا ہے تو اچھا فیصلہ ہونے, برا کمایا ہے تو برا فیصلہ ہونے. پھر فرمایا جنت ہی کے تسلسل میں یہ ایک ضمن بات آ گئی, حکمن بات آ گئی. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ, بڑھاتے چلے جائیں گے ہم. أَمْدَدْنَاهُمْ, ان کے لیے ہم بڑھاتے چلے جائیں گے. بِفَاكِهَةٍ, پھل میوے جو جو چاہیں سب آ جاتے ہیں اس کے اندر, ڈرائی فروٹس بھی آ جاتے ہیں, فروٹس بھی آ جاتے ہیں. بفاقیہ ولح, گوشت. مما یشتہون, جیسے وہ چاہت کرے, ہر قسم کا گوشت جو چاہے کھاؤ, جو پسند ہے لے کے آؤ, جس طرح چاہے کھاؤ, تل کے کھانا ہے کھاؤ, فرائی کرنا ہے کرو, جو چاہے کرنا ہے, تمہاری اپنی خواہش کے مطابق گوشت بن کے آئے. ولحم مما یشتہون یتنازعون فیہا کأسا لا لغو فیہا ولا تأثیم, اور وہ شراب کے جام بھرے بھرے رکھے ہوئے ہوں گے گلاسس میں, اور تم دل لگی ہنسی مذاق سے چھینا چھپٹی کرو. تنازع کہتے ہیں اصل میں جھگڑا کرنے کو. یہ تنازعون, چھینا چھپٹی کرنا. وہ جو ہم نے دیکھا ہے نا جی بہت اپر کلاس میں, وہ گلاس اٹھاتا ہے, یوں رکھتا ہے, دیکھتا ہے, وہ چیس ہوں مارتا ہے, پھر اس کے بعد پیتا ہے. ایک چھینا چھپٹی کا جو انداز ہوتا ہے نا, چیس کرو جی تمہارا, حالانکہ وہ کیا دیکھ لیتا ہے, تیرا میرا برابر ہے کیا دیکھ لیتا ہے گلاس میں. تو یہ جو دیکھتا ہے نا, ایک انداز ہے نا اپر کلاس کا, وہ نمونہ دے رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. یتنازعون فیہا کأسن, وہ چھینا چھپٹی کریں گے دل لگی ہنسی مذاق سے شراب کے جاموں کو لے کر. لا لغون فیہا ولا تأثیم, اور اس کے اندر انہیں نہ کوئی گناہ ہوگا نہ کوئی لہو بات کریں گے. یہاں کی شراب اٹھا لو, دس قدم دور سے کہہ دے سکتے ہیں کہ وہ کیا ہے, شراب کی بدبو سے ایسا کہ سانس لینا دشوار ہو جاتا ہے. اور بنتے بھی شراب اصل میں کیا ہے پتا ہے, تمام غلاظت اور سڑی ہوئی جو پھل ہیں اس کو کئی دن مٹی میں دبا کے رکھ دیتے ہیں تو خالص شراب بنتی ہے. غلاظت کا اڈا, بدبو ایسی کے قریب نہیں جا سکتی. پی لیتا ہے نا اللہ اکبر, کچھ کہنا ہی نہیں ہے, لنگی بھی کھول لیتا ہے, سب بھی کھول لیتا ہے, نہ اس کو ہوش ہوتا ہے, اور کیچڑ میں بھی پڑ جاتا ہے, نالے میں بھی پڑ جاتا ہے, اس کو اس کا بھی ہوش نہیں ہوتا ہے. جب ہوش ہوتا ہے تو تب نادم ہوتا ہے بدبخت, پھر بھی لیکن عادت سے کیا ہے مجبور ہے, چھوٹتا نہیں ہے. تو اللہ کہتا ہے لا لغون فیہا, وہاں کی شراب جو ہوگی نا لغو نہیں ہوگی. ایک تو انتہائی شراب انتہورا, بڑی ہی پاک شراب ہے, پینے میں مزہ آئے گا, اور تم بہکو گے نہیں, بکواس نہیں کرو گے, اور تم پر گناہ بھی نہیں ہوگا. لا لغون فیہا ولا تأثیم ویطوف علیہم غلمان لہم کأنہم لؤلؤ مکنون, اور تمہارے آگے پیچھے دوڑ رہے ہوں گے بچے, غلام, خدمتگار. کیسے کیسے غلام ہیں وہ, غلام کتنے خوبصورت ہیں دیکھیے جنت کے. فرمایا کہ کأنہم لؤلؤ مکنون, ایسے کہ چھپا کے رکھے گئے موتی ہیں. فائیو سٹار ہوٹل میں بھی چلے جائیں تو وہ لباس تو سفید پہنا ہوگا, چہرے پہ دیکھو ایسا کالا کلوٹا ہوگا, دیکھتے ہی پہچان لے جا وہ کہاں سے آیا ہے. اب جاب کے لیے کیا ہے, وائٹ ڈریس پہنا ہوا ہے, آ کے کھڑا ہوا ہے ویٹر کہ صاحب کیا چاہیے, لیکن صورت کو دیکھیں گے تو مشکل میں پڑ جاتا ہے انسان, بندہ آرڈر دے یا نہ دے. تو یہ نہیں ہوگا, خدمت گار بھی بڑے خوبصورت ہوں گے.
خوبصورت بھی اتنے ہوں گے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ کأنہم لؤلؤ مکنون کہ گویا کہ چھپا کے رکھے گئے موتی ہیں جو اصل موتی ہے وہ بھی کبھی ہاتھ لگنے سے میلا ہوتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ ابھی اس کو ہاتھ بھی نہیں لگا ہوگا اتنے خوبصورت بچے آپ کے آگے پیچھے دوڑ رہے ہوں گے اور یہ بھی یاد رکھ لیجئے آگے پیچھے بچے دوڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے گلاس چاہے تو گلاس ہی کچھ چل کے آئے گی گوشت چاہیے تو گوشت ہی کچھ چل کے آئے گا یہ تمہارے اعزاز میں ہے کہ تمہارے لیے ایک ایک جنتی کو 2,000 نوکر دیے جائیں گے تاکہ آپ کو کیا ہے کچھ فخر تو ہو کہ میرے پیچھے اتنے چلنے والے ہیں دیکھتے ہیں نا وہ سیاسی آدمیوں کی وہ آتا ہے تو پیچھے سے انہیں بولتا سید انہیں بولتا زندہ باد انہیں بولتا مردہ باد تو وہ ایک طرح کے نشے میں پہلے ہی آ جاتا ہے کہ میرے پیچھے اتنے لوگ ہیں تو یہ جو ہے نا معاملہ یہی معاملے کے لیے خصوصی طور پر الگ سے نوکر دیے جائیں گے جو آگے پیچھے دوڑ رہے ہوں گے اور اتنے انتہائی خوبصورت ہوں گے گویا کہ چھپا کے رکھے گئے موتی دوسری جگہ فرمایا کہ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانُ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤُ مَكْنُونٌ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ ایسے خدمتگار طواف کر رہے ہوں گے تمہارے پھیرے لگا رہے ہوں گے جن کی جوانی کبھی بڑھاپے میں تبدیل نہیں ہوگی کروڑوں سال بیت جائیں گے وہ بھی نوجوان بچے ہی ہوں گے آپ کسی خاصا ماں کو رکھتے ہیں آپ کسی پکوانے والی کو رکھتے ہیں آپ کسی غلام کو رکھتے ہیں 10 سال بیت جائے اتنی بوڑھی ہو جاتی ہے یا بوڑھا ہو جاتا ہے آپ کہتے ہیں کہ بھائی میں تمہیں پینشن دیتا ہوں لیکن کام مت کرو اللہ کے لیے کام ہوتا نہیں تمہارے سے تم جاؤ میں دوسرے کو رکھ لیتا ہوں یہ ہمارا دنیا کا دستور ہے اس کی خدمت کے عوض تو کہتے ہیں کہ چلو کچھ دے دیتا ہوں ماہواری لیکن میں تمہیں کام پہ نہیں رکھ سکتا تمہارے پاس طاقت ہی نہیں ہے جاؤ تم اسی لیے اللہ کہتا ہے مخلدون تمہارے جو خدمتگار ہوں گے وہ بوڑھے ہی نہیں ہوں گے نہ ان کی بدصورتی ہوگی نہ ان کا حسن کیا مان پڑے گا وہ خوبصورت ترین بچے بچے ہی ہوں گے ہمیشہ تمہارے ارد گرد پھر رہے ہوں گے ولدانم کأنہم لؤلؤ مکنون اب اس کے بعد جنتی ایک دوسرے سے ملاقات کر رہے ہیں جنت میں چلے گئے آرام سے رہ رہے ہیں کھانے پینے کی ہر چیز موجود غلام موجود فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون وہ ایک دوسرے سے پلٹ کے پوچھیں گے بھائی کیا حال ہے ذرا دنیا کے قصے بھی سے سناؤ ہم نے وہاں بھی تو بڑی مشکلیں پڑی ہیں اقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين تو جنتی ایک دوسرے کو جواب کیا تسلی دیں گے بھائی اصل میں ہمیں جو مزہ یہاں ملا ہے جو جنت ہمیں ملی ہے وہ اصل میں اس وجہ سے کہ ہم ٹرپلیکین میں جو گھر تھا نا وہاں اللہ سے بڑے ڈر کے زندگی گزارتے تھے قبل فی اہلنا مشفقین ہمارے گھر والوں کے اندر ہمارے اہل کے اندر ہمارے خاندان کے اندر ہم اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارتے تھے اس کا معاوضہ ہے جو ہمیں یہاں مل رہا ہے یہاں من مانی کرو گے تو وہاں کچھ نہیں ملے گا یہاں اللہ کے ڈر سے زندگی گزارو گے تو وہاں ملے گا قبل فی اہلنا مشفقین تو فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم تو پس اللہ نے ہم پر احسان کیا اور بچا دیا ہمیں گرم لو کے عذاب سے عذاب السموم مسند احمد کی روایت میں آتا ہے جنتی جب جنت میں بیٹھے بیٹھے کسی دنیا کے دوست کا خیال آئے گا جو وہ بھی جنتی ہوگا تو وہ سوچے گا مجھے ملاقات کرنی ہے جیسے ہی اس کے سوچ میں خیال پیدا ہوگا کہ مجھے ملاقات کرنی ہے وہ دوسرا جنتی جو اس کا دوست تھا دنیا میں اس کے دل میں بھی خیال پیدا ہوگا کہ مجھے اس کی ملاقات کرنی ہے تو جیسے ہی اس کے دل میں خیال پیدا ہوگا تو وہ سواری منگوائے گا سواری کیا ہے یہ ہوا میں اڑتا ہوا تخت آئے گا یا ہوا میں اڑتا ہوا گھوڑا آئے گا جس پہ وہ بیٹھیں گے بجلی کسی تیزی سے تو وہ جنتی بھی بیٹھے گا یہ جنتی بھی بیٹھے گا اب دونوں پرواز کریں گے اوپر تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا سب سے ہائی سواری جو آخری میں بنی وہ فلائٹ ہے جبکہ جنت کی ادنا سواری فلائٹ ہے ادنا اب اعلی سواری کا تصور ہی مت کیجئے وہ کیا ہے ہم ابھی جانتے ہی نہیں کیونکہ دنیا میں بنی نہیں ہے تو سب سے ادنا سواری وہ فلائٹ ہے وہاں چل پھر کے تو معاملہ نہیں ہوگا وہ ہوا میں اڑے گا تو یہ بھی ہوا میں اڑے گا
تو دونوں کے تخت جب آمنے سامنے ہوں گے کہیں گے کہ بھائی تمہارے سے ہی ملاقات کے لیے نکلا تھا. وہ کہے گا ہاں جی میرے بھی دل میں خیال آیا تھا تمہارے سے ہی ملاقات کا. تو چلو دونوں باتیں کرنے لگیں کیسے ہو کیا مزے ہیں ہمارے. تو اس وقت یہ گفتگو ہوگی, کہیں گے کہ اصل میں ہم دنیا کی زندگی میں اللہ سے ڈر کے زندگی گزارتے تھے, یہ اس کا معاوضہ ہے کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا اور جہنم کے عذاب سے ہمیں بچا دیا. اب آخری بات جنتیوں کی سن لیجیے, بات ختم کرتا ہوں. اس کے بعد جو گفتگو ہے وہ بڑی پوائنٹ کی ہے. وہ کہیں گے کہ انا کنا من قبل ندعو. اصل بات یہی ہے کہ اصل میں ہم دنیا کی زندگی میں اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں پکارتے تھے, توحید پہ تھے, شرک پہ نہیں تھے. یا قادر کا نعرہ نہیں تھا, یا اللہ کا نعرہ تھا, ہاں یا غوث کا نعرہ نہیں تھا, یا اللہ کا نعرہ تھا, یا رحمان کا نعرہ تھا. خواہ مصیبت ہو کہ خوشی, بلانا صرف اللہ کو تھا. من قبل ندعو, جب بھی جس حالت میں بھی ہو ہم صرف اللہ کو پکارتے تھے. اس کا معاوضہ ہے جو ہمیں یہ ملا ہے. یہاں آپ پکارے یا قادر یا غوث, مشاسہ قادری, فلاں قادری, فلاں فلاں فلاں, وہاں اللہ آپ کو بلا کے کہے گا کہ بہت اچھا کام کرتے تھے جی, مجھے چھوڑ دیے, سب کو بلاتے رہے, بہت بڑے ولی ہیں تم, چلو سیدھے آ جاؤ جنت میں بھیج دے گا. ایک اللہ کو پکارو پوری زندگی, کسی اور کے لیے اجازت نہیں ہے. کہو کہ میں تیرے ہی لیے ہوں. کوئی بیوی اپنے شوہر سے کہے کہ میں تیری بھی ہوں تو تماچا رشید کرے گا بدبخت. تیری بھی نہیں تیری ہی ہوں بول, تیری ہی بالکل صحیح لفظ ہے. تیری بھی کا مطلب ہے کہ اس کی بھی ہوں, وقت پڑا تو کسی دوسری کی بھی ہوں. کوئی مرد برداشت کرے گا؟ اللہ بھی یہی کہتا ہے, جب کہو تو کہو کہ تم میرے ہی ہو, یہ نہ کہو کہ تیرے بھی ہوں. یہاں بھی سجدہ وہاں بھی سجدہ, یہاں بھی منت وہاں بھی منت, یہاں بھی نظر و نیاز وہاں بھی نظر و نیاز, یہاں بھی قیام وہاں بھی قیام, نہیں, ایک اللہ رب العالمین کو مانو, اسی کو پکارو. زندگی کے کسی مرحلے میں زبان پہ کسی اور کا نام نہ آئے. یہ جنتیوں کے اخلاص کی توحید کی نشانی ہے, جس کو وہ کہیں گے کہ انا کنا من قبل ندعو, اس سے پہلے ہم کبھی کسی کو اللہ کے علاوہ نہیں پکارے. انہ هو البر الرحیم, یہی ہے وہ جو بڑا احسان کرنے والا, سراپا نیکی اور ہم پر رحم کرنے والا ہے. هذا وبالله التوفيق, صلى الله وسلم على نبينا محمد. أسأل الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. يا نبي سلام عليك, يا رسول سلام عليك, يا حبيب سلام عليك, صلوات